चेहरे पर बंद गोभी का छिलका लगाकर सो जाया करो। चेहरे की झुर्रियां खत्म हो जाती हैं। कान में शदीद दर्द हो तो रात को कान के अंदर लहसुन का एक दाना रख कर सो जाओ। सुबह को दर्द वगैरह गायब हो जाएगा। निहार में मेथी दाना चूस लेने से 70 साल तक मोटापा नहीं आएगा। सर के बाल अगर सामने की जानिब से सफेद होना शुरू हो तो ये खुशनसीबी और बरकत की अलामत है, और दाएं और बाएं से सफेद होना शुरू हो तो ये सखावत की निशानी है, और पीछे की जानिब से सफेद होना शुरू हो तो ये बदबख्ती की अलामत है। खाने के फौरी बाद सोने से अच्छा है कि भूखा सोया जाए। भूखा सो जाना ज्यादा सेहतमंद हो सकता है। गिलास पानी का पीने से दिमाग 14% तेजी से काम करता है। जोड़ों के दर्द के लिए मेथी दाने का इस्तेमाल इंतहाई मुफीद जाना जाता है। नींद में खराटे आने का मसला हो तो सरसों के तेल के चंद कतरे नाक में डाल लो, जिंदगी भर खराटे नहीं आएंगे। जिसकी आवाज बैठ जाए वो सौंफ के दाने चूस ले, गला उसी वक्त खुल जाएगा। टूटे हुए बर्तन में पानी पीने वाले का रिस्क तंग हो जाता है। अगर आप अपने जिस्म को हमेशा चुस्त रखना चाहते हैं तो नाश्ते में एक उबला हुआ अंडा जरूर खा लिया करें। चावलों के बाद दूध हरगिज न पिएं। बच्चों को चाय हरगिज न दें। क्या आपको मालूम है, सबसे पहले दुनिया से शहद वाली नेमत उठाई जाएगी। मछली खाने से जिस्म में खून नहीं जमता। अपने महबूब इंसान के साथ रहने से आपका डिप्रेशन कम होता है और आपकी जिंदगी में इजाफा हो जाता है। बालों में दूध लगाने से बालों की जड़ों को और सर की जिल्द को कुव्वत और ग़िज़ाइयत मिलती है। जख्म की सूजन को दूर करना है तो प्याज को जला लें, उसमें हल्दी मिलाकर जख्म पर लगाएं। और नाजरीन, जिनका मैदा खराब रहता हो वो आलू के पानी में इसबगोल मिलाकर रोजाना निहार मुंह पी लें। अगर आपके सर के बाल झड़ने लगें तो उबले हुए चावलों के पानी से सर को धो लेने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। बदहजमी के मसले में उबले चावलों का पानी पीने से फौरन बदहजमी का मसला ठीक हो जाता है। अगर अपने दिमाग को हमेशा ठीक रखना है तो कभी भी पेट भरकर खाना ना खाएं। हर जुमे को हाथों और पांवों के नाखून जरूर साफ करें। जुमे वाले दिन नाखून साफ करने से इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता। झूठ कसरत से बोलने वाले दूसरों का झूठ पकड़ने के माहिर होते हैं। जब वजू करना मुश्किल लगे तो यह सोच लिया करो कि अपने गुनाहों को धोने जा रहा हूं। जिस बंदे को शुगर का मसला हो उसको मुसलसल ऊंटनी का दूध पिलाने से शुगर दूर हो जाती है, जल्दी आराम आ जाता है। ऊंटनी का दूध अगर हामिला खवातीन पीती रहें तो उनका बच्चा गोरा पैदा होता है। दस्तरखान पर बैठो तो हाथ को काबू में रखें। किसी के घर अपनी नज़र को काबू में रखें। किसी मजलिस में अपनी जुबान को काबू में रखें। नमकीन चीज़ों का बकसरत इस्तेमाल करना बिनाई के लिए मिज़र होता है। खुश्क खांसी अगर रात को सोने ना दे तो सुबह शाम एक शहद का चम्मच 6 दाने काली मिर्च मिलाकर खा लें। इंशाल्लाह खांसी में सुकून मिलेगा। चंद दिनों में खांसी खत्म हो जाएगी। कम सोना आपकी उम्र में कमी लाता है। अगर दांतों पर सख्त मैल जम गई हो तो कीकर का कोयला लेकर दांतों पर मल लें, फिर अच्छी तरह धोएं। पालक कैंसर जैसी बीमारियों से बचाती है। पालक आंखों की सेहत के लिए
اچھی شے ہے۔ جو لوگ وزن میں کمی کرنا چاہتے ہیں وہ پالک کا استعمال ضرور کیا کریں۔ ٹانگوں میں جسم میں درد ہو تو گرم پانی کا غسل ان کا بہترین علاج ہے۔ موچ آنے کی صورت میں برف کی مالش کریں۔ لٹکی ہوئی جلد اور جھریوں کے لیے انار بہت مفید چیز ہے۔ ضرورت سے زیادہ سونے والا بندہ زیادہ اداس رہتا ہے۔ سنگاڑا مردانہ کمزوری میں مفید ہے۔ تازہ ٹماٹروں کے زیادہ استعمال سے لیکوریا ٹھیک ہو جاتا ہے۔ جوڑوں کے درد کو روکنے کے لیے نیم کے پتوں کی مالش کریں۔ چنے اور جو کے آٹے کی روٹی پکانے سے شوگر کنٹرول رہتی ہے۔ زیادہ پیاز کے استعمال سے آپ کے چہرے پر جھریاں پڑ سکتی ہیں۔ کھانے کے فوری بعد نہانے سے فالج ہونے کا خطرہ ہے۔ ناک کی بدبو دور کرنے کے لیے چٹکی بھر پھٹکری تھوڑے سے پانی میں حل کر کے ناک میں ڈال لیں۔ شوگر کے مریض لوگ جو کے آٹے کی روٹی سے یا جو کے دلیے سے ناشتہ کرنے کی عادت بنا لیں۔ سر کی خشکی کو دور کرنے کے لیے لیموں کا ٹکڑا سر پر ملیں، خشکی ختم ہو جاتی ہے۔ رات کو سوتے وقت اپنا سر بالکل بھی ڈھانپ کر مت سویا کریں۔ پیٹ کی تمام بیماریوں سے نجات چاہتے ہیں تو پودینے کے پتے چباتے رہا کریں۔ زیادہ چائے پینے سے دانت کمزور ہو جاتے ہیں۔ زیادہ نمک کا استعمال بلڈ پریشر بڑھاتا ہے۔ سائیکل چلاؤ، ٹانگیں مضبوط ہوں گی۔ اگر کھانے سے قبل شہد میں تھوڑی سی دار چینی ملا کر کھا لیں تو کھانا جلدی ہضم ہو جائے گا۔ جسم کے کسی بھی حصے پر درد ہو تو اجوائن کا تیل استعمال کیا کریں۔ اجوا کھجور گٹلی سمیت پیس کر کھا جاؤ، ساری زندگی دل کی تکلیف نہیں ہوگی۔ اگر کسی بندے پر تیزاب گر جائے تو سب سے پہلے جتنا جلدی ہو سکے متاثرہ حصے پر دودھ ڈالیں۔ جب تک دودھ پھٹنا ختم نہ ہو دودھ ڈالتے رہیں۔ جتنا دودھ ڈالا جائے گا اتنا ہی مریض کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ قوت باہ کی کمی والے افراد دنیا استعمال نہ کریں۔ شوگر والے مریض چقندر اور شکرکندی استعمال کرنے سے گریز کریں۔ اور ناظرین، سنت کے مطابق پانی پینے کے بے شمار فوائد ہیں، جن میں سے چند یہ ہیں: دماغ کمزور نہیں ہوگا، گردے خراب نہیں ہوتے، گھٹنے تندرست رہیں گے، دل کے وال بند نہیں ہوں گے، ریڑھ کی ہڈی مضبوط رہے گی، بلڈ پریشر کم ہو جائے تو وٹامن سی سے بھرپور ٹھنڈا جوس بے حد مفید ہے۔ جسم میں درد ہو یا تھکاوٹ محسوس کریں تو ایک کپ چائے میں تھوڑی سی خسخاس ڈال کر پی جائیں۔ تھکاوٹ ایسے دور ہوگی جیسے تھی ہی نہیں، جسم بالکل فریش ہو جائے گا۔ جب آپ کھانا کھاتے ہیں تو آپ کے جسم کو ہضم کرنے میں 10 سے 12 گھنٹے لگتے ہیں۔ جب آپ کو غصہ زیادہ آئے تو یہ کام کریں: بولنے سے پہلے ضرور سوچیں، گہری سانس لیں، موجودہ حالات پر توجہ نہ دیں، 4 منٹ خود پر کنٹرول کریں، کچھ نہ بولیں، سب نارمل ہو جائے گا۔ انسانی دل دھڑکتے وقت اتنا دباؤ پیدا کرتا ہے کہ جو خون کو 30 فٹ دور تک پھینک سکتا ہے۔ شہد وہ واحد چیز ہے جو پہلے سے ہضم شدہ حالت میں ہوتی ہے۔ گردے مثانے کی پتھری باہر نکالنی ہے تو 6 گرام اجوائن روزانہ پھانکتے رہیں، انشاءاللہ پتھری بھاگ کر باہر نکلے گی۔ سون حلوہ کا استعمال رات کو کرنے سے قبض ہو جاتی ہے۔ ادرک کا ابلا ہوا پانی سر پر لگانے سے سر کے بال کبھی سفید نہیں ہوں گے۔
روٹی کو دودھ میں ڈبو کر کھاؤ، بیماریاں ختم ہوں گی۔ ناظرین، مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔